السلام علیکم ورس، میرا نام ہے عبدالغفار اور آپ دیکھ رہے ہیں عبدالغفار لنڈا مارکیٹ یوٹیوب آفیشل۔ ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا آپ لوگوں کی خدمت میں اول کمبل کے حوالے سے، جس کا جو ہے نا ہم یہ آپ کو ریویو کراتے ہیں کہ آپ دیکھ لو کس طرح سے مال ہے۔ یہ اول کمبل ہے، اول والے کمبل ہیں، آپ دیکھ رہے ہو غفار لنڈا مارکیٹ یوٹیوب آفیشل۔ یہ سارے اول والے کمبل ہیں، اول جس کا بھی ہم آپ کو وزٹ کرا رہے ہیں۔ سارے اول والے کمبل ہیں، محترم ہو رہا تم شیری سات آشار بجا ملی۔